वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में हम सबसे पहले बात करेंगे एक अच्छी खबर, अच्छी कहें या वक्ती अच्छी खबर कहें, मगर फाइनली जो आईएमएफ के साथ पाकिस्तान की स्टैंड बाय एग्रीमेंट हुई थी, वो ना सिर्फ अब फाइनलाइज हो गई है, मगर उसकी वजह से जो पहली किस्त आईएमएफ से मिलनी थी अब वो भी आ गई है। वज़ीर ख़जाना इसहाक डार साहब ने आज ऐलान किया और उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता शब जो आईएमएफ के एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास हुआ उसमें प्रोग्राम की मंजूरी दे दी गई और इस 9 महीने के प्रोग्राम के तहत $3 अरब जो पाकिस्तान को मिलने हैं, उनमें से जो पहली किस्त है वो आ भी चुकी है। 1 अरब 20 करोड़ डॉलर की ये जो रकम है, और कहा जा रहा है कि इसके बाद 2 और जो किस्तें हैं वो नवंबर और फरवरी में पाकिस्तान को मिलेंगी। पैसे जो है वो बकौल फाइनेंस मिनिस्टर के स्टेट बैंक में मुंतकिल कर दिए गए हैं। इसहाक डार साहब ने ये भी दावा किया कि इस सारे मामले की फाइनलाइजेशन से जो हमारी पाकिस्तान का ज़र मुबादला है उसके ज़खायर में बेहतरी आना शुरू हो गई है। सऊदी अरेबिया और यूएई से भी जो $3 अरब आने थे वो भी आ चुके हैं उनके बकौल। इसी वजह से हम देख रहे हैं कि रुपये की कदर में भी इजाफा हो रहा है, और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि कोई नहीं सोच सकता कि जो आईएमएफ का प्रोग्राम है या उसकी शराइत है उसकी खिलाफ वर्जी की जाए। वज़ीर आज़म साहब ने भी आज भी और इससे पहले भी जिक्र किया है इसी स्टैंड बाय एग्रीमेंट का, और उन्होंने बार बार ये कहा है कि ये कोई खुश होने का मुकाम नहीं है। मुल्तान में यूथ लोन प्रोग्राम से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि आईएमएफ के प्रोग्राम पे खुशी के शामियाने नहीं बजाने चाहिए, शादियाने। उन्होंने कहा कि ये हलवा या खीर नहीं है और शराइत बहुत कड़ी और सख्त है, और उन्होंने साथ में ये भी कहा कि ये शराइत हमें माननी पड़ेंगी क्योंकि इस्तेहकाम के लिए ये बहुत ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट से बच गया है मगर मुश्किलात जो हैं वो ख़त्म नहीं हुई हैं। आईएमएफ की तरफ से भी स्टेटमेंट सामने आई है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान को ख़बरदार रहना पड़ेगा ताकि ये जो प्रोग्राम है इसको मुकम्मल किया जाए। उन्होंने कहा कि बिजली की कीमत में और जो उसको भी रखना, नज़र उस पर रखनी पड़ेगी, जैसे कि इंटरेस्ट रेट्स पे रखनी पड़ेगी। और उन्होंने कहा कि तवानाई के शोबे में पाकिस्तान को इस्लाहात की ज़रूरत है। सख्त निगरानी का उन्होंने ज़िक्र किया। इसी तरह अमेरिका की तरफ से भी बयान आया है जिससे ये लग रहा है कि उनको भी खुशी है और उन्होंने भी शायद पाकिस्तान को सपोर्ट किया है सारे मामले पर। पेशावर में गुफ्तगू करते हुए जो अमेरिका के एम्बेसडर हैं पाकिस्तान में, उन्होंने भी कहा कि पाकिस्तान को इक्तिसादी चैलेंजेस का सामना है, और उन्होंने मुबारकबाद दी पाकिस्तान को कि आईएमएफ का प्रोग्राम जो है वो फाइनलाइज हो गया है। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं राना एहसान साहब, सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के, मुशीर हैं वज़ीर आज़म के, और हमें ज्वाइन करें उज़ैर यूनुस साहब, ये अटलांटिक काउंसिल से इनका ताल्लुक़ है, वाशिंगटन से ये हमें ज्वाइन करें। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी राना साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। ये बताइएगा सर कि ये कौन सी सख्त शराइत हैं जिनका जिक्र किया है वज़ीर आज़म साहब ने भी, और वैसे भी ऑब्वियसली जितनी कमेंट्री हो रही है आईएमएफ प्रोग्राम पे तो ये कहा जा रहा है कि न सिर्फ शराइत कड़ी हैं बल्कि ये भी कि ये जो अगली 2 किस्तें हैं ये प्रोग्रेस जिसको कहते हैं पाकिस्तान का मॉनिटर होगा, शराइत पूरी होंगी तो आगे पैसे आएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, काफी हद तक तो जो चीजें हैं वो पूरी कर ली गई। जिस तरह टैक्स का जो हदफ था वो 9200 बिलियन से इजाफा करके 9415 बिलियन पे कर दिया गया, और उसके अंदर काफी इजाफी टैक्स मेजर्स थे जो 215 अरब के थे। फिर आपने पीडीएल को एनहांस किया, फिर एनर्जी की प्राइसिंग की जो रीबेसिंग होनी है उसके लिए आपने एग्री किया। तो ये वो सारी शराइत हैं, और वैसे भी जो पिछला टेन्योर, ये जो पूरा हमारा जो टेन्योर गुजरा है और अब अख्ताम पजीर है, इसके अंदर हमने कोई पॉपुलिस्ट फैसले तो किए नहीं। हमने तो एनर्जी प्राइसिंग को शुरू में ही रीबेस कर दिया, उसकी रीबेसिंग की। फिर हमने इसी तरह गैस प्राइसिंग को जो है वो उसकी करेक्शन की।
ہم نے پی ڈی ایل جو ہے وہ 50 روپے پہ لے کے گئے, پھر منی بجٹ آیا درمیان میں, تو ہم نے تو وہ سارے اقدام کیے جس سے فسکل ڈسپلن میں بہتری آنی چاہیے تھی, اور آئی بھی. ہم نے فسکل ڈسپلن کو بہتر کیا, فسکل ڈیفیسٹ جو ہے جو 7.9% پہ تھا اس کو ہم 7 پہ لے کے آئے. تو یہ گورنمنٹ تو جو ہے وہ پاپولزم کے اوپر نہیں گئی, اور اس حکومت نے ایک ایسے سال جو آخری سال تھا جس کو لوگ الیکشن ایئر کہتے ہیں, اس طرح کے سیاسی فیصلے نہیں کیے. میں سمجھتا ہوں پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ایسے ہو رہا ہے کہ آپ ایک حکومت ایگزٹ کی طرف ہے, اور جو ہینڈنگ اوور ہوگی کیئر ٹیکر حکومت کو, وہ ایک ایسی صورتحال ہوگی جہاں آپ کے ریزروز اگلے 6-8-9 مہینے کے لیے کمفرٹ زون میں ہوں گے. یعنی کہ کوئی کرائسس والی جو باتیں ہم سنتے آ رہے ہیں, ڈیفالٹ, وہ اس طرح کا ماحول نہیں ہوگا, اور ایک روڈ میپ ہے آگے کا جس کو کنٹینیو کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ بڑی مشکل سے یہ معاہدہ ہوا ہے. تو اب ہوپ فلی فالو تھرو ہوگا, کیئر ٹیکر بھی کرے گی, اور پھر آنے والی جو حکومت ہے وہ فردر جو ہمیں ریفارمز کی ضرورت ہے, اسٹرکچرل ریفارمز کی ضرورت ہے, وہ آپ کو آئی ایم ایف وہ ونڈو دے دے گی, وہ ٹائم پیریڈ دے دے گی, چاہے وہ 3-4 سال کا پروگرام ہو. اگر ای ایف ایف ہوتا ہے ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی, تو اس کے اندر آپ کے پاس وہ ونڈو ہوگی کہ آپ جو اسٹرکچرل ریفارمز کا ایجنڈا اگر آپ اجازت دیں, یا عزیر صاحب کو بھی میں گفتگو میں شامل کروں. عزیر صاحب, آپ نے سنی رانا صاحب کی گفتگو, تو سر جیسے وزیر اعظم صاحب نے بھی کہا کہ ایک تو استحکام کا ذکر ہو رہا ہے. سر سچ مچ استحکام آ گیا ہے, اور یہ بات جو رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ زیادہ تر شرائط تو مان لی گئی ہیں, تو سر پھر یہ وزیر اعظم صاحب نے جو سخت شرائط کا ذکر کیا, اس سے میرے جیسے لوگوں کو تو لگا کہ وہ شرائط آگے جا کر بھی ہم کو پوری کرنی پڑیں گی. از دیر کوئی فرق بٹوین واٹ رانا صاحب از سیئنگ اینڈ واٹ دی پرائم منسٹر سے؟ جی, پری کنڈیشنز جو رانا صاحب نے ذکر کیا وہ تو مان لی گئیں, جس میں ٹیکس کا ٹارگٹ انکریز کیا گیا. فار ایگزامپل اسٹیٹ بینک نے انٹرسٹ ریٹ بھی بڑھائی, لیکن اگر آپ آئی ایم ایف کی اسٹیٹمنٹ پڑھیں تو اس کے اندر کلیئر انڈیکیشن ہے کہ کچھ چیزوں پہ ابھی بھی کام ہونا ہے, کہ ایک ٹرانچ آپ کے پاس آ گیا ہے, 2 کے ریویو کے بعد آئیں گے 2 ٹرانچز اور زیادہ. اس کے اندر آئی ایم ایف کیا کہتا ہے؟ آئی ایم ایف کہتا ہے کہ آپ نے جو ٹیکس کے اندر ٹارگٹ رکھا ہے اس کی کلیکشن پہ ہم نظر رکھیں گے. نمبر 1, آپ نے جو وعدہ کیا ہے کہ آپ ایک بار پھر مارکیٹ ڈٹرمنڈ ایکسچینج ریٹ کو آپریٹ کرنے دیں گے مارکیٹ کے اندر, یعنی کہ روپے کی قدر ڈالر کے مقابلے میں, اس میں جو ڈار صاحب نے پیگ لگایا تھا وہ آپ پھر نہیں لگائیں گے, تو اس پہ آئی ایم ایف نظر رکھے گا. مانیٹری پالیسی پہ انہوں نے کہا ہے کہ ڈیٹا ڈریون مانیٹری پالیسی ہو, جو کہ شرح سود اتنی اوپر رکھی جائے جس سے ڈس انفلیشن ہو, یعنی کہ مہنگائی میں کمی آئے. تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں جس پہ جو وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ یہ سخت شرائط ہیں, اور بالکل سخت شرائط ہیں, اور اس کے اندر جو ہے ایک طرح سے جو لوگ ایکسپیکٹ شاید کر رہے ہیں کہ ریلیف ہوگا بہت زیادہ, میرے خیال میں ریلیف نہیں ہوگا. ابھی کافی ساری ایڈجسٹمنٹس باقی ہیں, اور آنے والے مہینوں کے اندر پاکستان کو ایک اور نئے آئی ایم ایف پروگرام کی بھی ضرورت پڑے گی. تو یہ جو 9 مہینے کی ونڈو ہے یہ اس لیے دی گئی ہے تاکہ الیکشن سائیکل پورا ہو جائے, نئی حکومت آئے, اگر الیکشن وقت پہ ہوتے ہیں, نمبر 1, نئی حکومت آئے اور پھر وہ نیگوشیٹ کر کے ایک نیا پروگرام آگے لے کے بڑھے. تو یہ ایک بریدنگ سپیس ملا ہے پاکستان کی معیشت کو, لیکن ابھی بھی آئی ایم ایف کلیئر انڈیکیشن دے رہا ہے کہ دے ول کیپ اے ویری کین آئی کہ یہ جو 9 مہینے پہلے جو 9 مہینے ضائع کیے گئے اسحاق ڈار صاحب کی وجہ سے, وہ ایک بار پھر ایکسچینج ریٹ میں ہیرا پھیری نہ ہو اور ٹیکس کلیکشن پوری ہو. تو آئی ڈونٹ تھنک پاکستان از آؤٹ آف دا وڈز جسٹ یٹ. بالکل صحیح. جی رانا صاحب, سر آپ نے عزیر صاحب کی بات سنی کہ ابھی اور کڑی شرائط جو ہیں وہ آنی ہے, اور غالباً اس میں اگر کوئی ہم کہہ سکتے ہیں خوشخبری ہے تو وہ آپ لوگوں کے لیے کہ وہ جب تک وہ اگلی اب شرائط پوری کرنی ہوں گی یا کوئی مشکل فیصلے کرنے ہوں گے, تو آپ لوگ تب تک گھر جا چکے ہوں گے, الیکشن کی تیاری کر رہے ہوں گے, اور وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی ذمہ داری بن جائے گی. دیکھیں, جو ٹیکس کلیکشن کے ٹارگٹ جو آپ نے ہدف دیا ہے, ڈیفینیٹلی اس کو مانیٹر کیا جائے گا, اور اس کو کوارٹرلی جو ریویو ہوگا اس کا وہ حصہ ہوگا کہ آپ آن ٹارگٹ ہیں یا نہیں ہیں. اب ایک ہم سمجھتے ہیں کہ ریئلسٹک ٹارگٹ ہے, اچیویبل ہے, اور ورکنگ مکمل ہے,
دیکھیں ہم نے جو ایک لکوڈیٹی کرائسس میں تھا یہ ملک، ایک ڈالر لکوڈیٹی کرائسس میں تھا، اس سے ہم کسی حد تک باہر نکل آئے ہیں، اور جو ایک ڈیفالٹ کی باتیں تھیں اس سے بھی ہم باہر نکل آئے ہیں. اب آپ کو نظر آ رہا ہے کہ جو بانڈ پرائسنگ تھی پاکستان کی وہ کافی حد تک جو 25 سینٹس کے اوپر آ چکی تھی وہ اب 80-85 کے اوپر جو ہے وہ چلے گئی ہے. اگر ہم اس سال میں جو بانڈ ریٹائر کرنا ہے اس کی پرائسنگ کی بات کریں، پھر جس طرح فچ نے ریٹنگ آپ کی امپروو کر دی، جو لکوڈیٹی آؤٹ لک ہے آپ کی وہ بہتر ہونے کی وجہ سے، تو وہ آپ کی ریٹنگ بہتر ہوگی. تو یہ کرائسس جو تھا جو ہم پچھلے ڈسکس کرتے رہے 1-1.5 سال میں، لکوڈیٹی ڈالر کرائسس، وہ آپ ایک ٹیمپرری طور پہ آپ اس سے باہر نکل آئیں. ڈیفینیٹلی اب جو لانگ ٹرم ریفارمز آپ کو ریکوائرڈ ہیں، وہ ٹریڈ امبیلنس پاکستان کا جو ہے وہ تو آج بھی ایگزسٹ کرتا ہے اور آگے بھی وہ کنٹینیو کرے گا جب تک آپ جو ہے وہ اس کو کم کرنے کے لیے اسٹرکچرل ریفارمز نہیں کرتے. اسی طرح فسکل سائڈ کے اوپر آپ کو بہت سارے میجرز لینے، جس میں پرائیویٹائزیشن ہے، ایس او ایز کی ہے، جس میں آپ نے اپنی ایکسپینس سائڈ کو آپ نے کم کرنا ہے، جہاں پینشنز کی بات کریں یا سبسڈیز کی بات کریں. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو آگے جا کے آپ کو جو ہے وہ سرکولر ڈیٹ ہے اس کے اوپر ہم نے کافی حد تک ریفارمز کی ہیں، لیکن اور بھی بہت سارا کام ہونے والا ہے. تھیفٹ کے اوپر جو ہے وہ اس کو روکنے کی ضرورت ہے، لیکن روڈ میپ آ گیا ہے. ہم کوئی ایسی کرائسس میں نہیں چھوڑ کے جا رہے ملک کہ یہاں جس طرح اگر یہ آئی ایم ایف کی ڈیل نہ ہوتی مثال کے طور پہ تو ممکنہ طور پہ آپ کا روپیہ بہت زیادہ ڈی ویلیو ہو سکتا تھا، کیونکہ جس لیول پہ وہ ریزروز تھے وہ کرٹیکل تھے. تو اس کرائسس سے آپ نکل آئے ہیں، ایک روڈ میپ آ گیا ہے، بجٹ آپ نے دے دیا، بجٹ کو آپ نے کریٹ بھی کیا، پھر آپ اس میں سے ہمیں نکال بھی لیا اور آپ نے اس کا کریڈٹ بھی لے لیا. if you may allow me to say that. نہیں دیکھیں، کرائسس تب کریٹ ہوا تھا جب آج ایک ٹرانزیشن ہو رہی ہے، ایک حکومت جاری ہے، اور چند مہینے پہلے جب پی ٹی آئی کی حکومت جاری تھی تو اس نے آئی ایم ایف کے معاہدے کو پھاڑ کے پھینک دیا، اور انہوں نے جہاں قیمتیں پیٹرول کی بڑھانی تھی انہوں نے سبسڈی دے دی اس کے اوپر، وہاں کرائسس کریٹ کیا گیا تھا. اور اگر وہ حرکتیں نہ کی جاتی تو شاید تھوڑی بہتر صورتحال ہوتی. باقی جو ڈیلے کی بات کرتے ہیں آئی ایم ایف کی، دیکھیں اس ملک میں فلڈز آئے اور فائنانس منسٹر نے بارہا کوشش کی کہ ہم یہاں پہ لیتے ہیں بریک کو. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو اپنے مہمانوں سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں رانا احسان صاحب سے اور عزیر یونس صاحب سے، اور ہم ان سے بات کر رہے ہیں جو آئی ایم ایف پروگرام کے حوالے سے، اور جو پہلی قسط بھی پاکستان کو اب ریسیو ہو گئی ہے. عزیر صاحب، جو بات کی رانا صاحب نے کہ یہ اب ایک سٹینڈ بائی اگریمنٹ ہے، یہ ہو گئی ہے، اور اس طرح سے ہوئی ہے کہ جو اب نئی حکومت ہے وہ آ کے نیا پروگرام بھی نیگوشیٹ کرے گی، اور جو ری سٹرکچرنگ اور ریفارم ہونا ہے جس کے بارے میں ہم تقریباً 2018 سے گفتگو میرے خیال میں کر رہے ہیں وہ تب ہوگا. تو سر اس پہ پھر میرا تو سوال یہ بنتا ہے کہ یہ پھر جو سٹینڈ بائی اگریمنٹ ہوا ہے، یہ آئی ایم ایف نے پاکستان کی حکومت کو ایک بریدر دیا ہے کہ بھئی آپ ری سٹرکچرنگ نہ کریں، آپ الیکشن میں حصہ لے لیں اور اگلی حکومت جو ہے وہ ری سٹرکچرنگ کروائے گی؟ جی، ایک طرح سے انڈیڈ آئی ایم ایف نے یہ بریدنگ روم دیا ہے. آپ کی بات جو 2018 سے آپ سن رہی ہیں، میں آپ کے ناظرین کو اور آپ کو ایک ہسٹری میں لے جاتا ہوں. 2008 کا ایک وکی لیکس کا کیبل ہے جہاں امریکہ کے کوئی نمائندے احسن اقبال صاحب سے ملاقات کرتے ہیں، اور اس وقت بھی اکنامک کرائسس تھا. تو انہیں کہتے ہیں کہ آپ ریفارمز کریں. تو احسن اقبال صاحب نے کہا ہم بالکل تیار ہیں ریفارمز کرنے کے لیے. تو سامنے سے جواب آیا کہ آپ ایگریکلچر انکم پہ ٹیکس لگائیں، کیونکہ وہاں آپ ٹیکس نہیں لگاتے اور آپ کا فسکل ڈیفیسٹ بہت زیادہ ہے. تو احسن اقبال صاحب نے اس کیبل میں لکھا ہوا ہے، انہیں کہا کہ ہم یہ نہیں کر سکتے کیونکہ اس کا سیاسی نقصان بہت زیادہ ہوگا. تو یہ 2018 کی بات نہیں ہے عارفہ، یہ کافی سالوں سے، دہائیوں سے مسئلہ چلا رہا ہے. روڈ میپ تو سب کو معلوم ہے کیا، لیکن کیا سیاسی اور انسٹیٹیوشنل بیکنگ موجود ہے کسی بھی حکومت کے پاس، اس حکومت کے پاس یا آنے والی حکومت کے پاس، کہ وہ ریفارمز کرے؟ مجھے ایٹ لیسٹ ابھی تک کوئی انڈیکیشن یہ نظر نہیں آتی. اور المیہ اصل میں یہی ہے
کہ بریدنگ روم تو آپ کو مل جاتا ہے, $1-2 ارب آپ کو دوستوں سے بھی مل جاتے ہیں, لیکن اس کے بعد پھر وہی چیزیں کی جاتی ہیں معیشت کے ساتھ جو ہوتی آئی ہیں, پھر ریزروز کم ہو جاتے ہیں اور پھر ایک نیا پروگرام سٹارٹ ہوتا ہے. تو اب سلوشن کیا ہے, کس طرح امپلیمنٹ ہوگا, یہ الیکشن کے بعد ہی موجود ہوگا. لیکن IMF میرا ماننا ہے, اور امریکہ بھی اس کے اندر شامل تھا نیگوسیشنز میں, کہ وہ یہ نہیں چاہتے کہ پاکستان ایک ڈس آرڈرلی ڈیفالٹ کی طرف بڑھتا الیکشن سائیکل کے اندر, کیونکہ اس کا ڈپلومیٹک, اسٹریٹجک اور اکنامک نقصان کہیں زیادہ ہے. تو یہ بریدنگ روم دیا گیا ہے, اور اب امید ہے کہ الیکشن ٹائم پہ ہو, ایک نئی حکومت آئے اور وہ ریزالو کرے کہ وہ اصل میں وہ ریفارمز کرے گی جن کی بات رانا صاحب بھی کر رہے تھے اور ہم جیسے لوگ بھی کرتے رہتے ہیں. لیکن اگین ابھی تک تو وہ روڈ میپ نہیں ہے. ویری کوئکلی سر, تو یعنی کہ پھر وہ جو ایک بات پاکستان میں انگریزی میں کہی جاتی ہے ٹو بگ ٹو فیل, وہ پھر سے کام آ گئی. جی, ایک طرح سے انفارچونیٹلی یہ وہی کام آئی, اور اکنامکس میں سے مورل ہیزرڈ کہتے ہیں کہ جب آپ ایک شخص کو بار بار بیل آؤٹ کرتے رہیں تو ان کی عادت بن جاتی ہے کہ ان کا بیل آؤٹ ہو ہی جائے گا. بٹ آئی اسٹل فنڈامنٹلی تھنک کہ دنیا ایک بڑے طریقے سے چینج ہو گئی ہے کمپیئر ٹو دا پاسٹ. تو ابھی بھی آنے والے مہینوں میں پاکستان کی اکانومی کو بہت رسک کا سامنا ہے, اور اگر پالیسی میکرز پاکستان میں الیکشن کے بعد روڈ میپ نہیں دیتے اور امپلیمنٹ نہیں کرتے ریفارمز, تو حالات اور خراب ہو سکتے ہیں. بالکل صحیح. رانا صاحب, آپ نے عزیر صاحب کی بات سنی, تو سر وہی جو انہوں نے بات کی, اگر میں اس کو ایک سوال بنا کے آپ سے پوچھوں کہ سر اگر پاکستان تحریک انصاف نے نہیں کیا, آپ لوگوں نے نہیں کیا, تو ایسے الیکشنز کے بعد کون سا ایسا ماحول ہوگا کہ وہ جو نئی حکومت آئے گی جس کی بھی ہو, وہ یہ ریفارمز کر لے گی جو ابھی تک نہیں ہوئے؟ بڑا اچھا سوال ہے, اور اس کا بڑا سمپل جواب ہے کہ یہ بریدر ہمیں دیا نہیں گیا. اس کے لیے ہم نے بڑے ان پاپولر فیصلے تب کیے جو الیکشن ایئر تھا. اس کے اندر ہم نے PDL ابھی بڑھایا, 55 پہ لے کے گئے غالباً پیٹرول کے اوپر, ہم نے بجلی کی قیمتیں بڑھائیں, گیس کی قیمتیں بڑھائیں. تو دس شوز کہ یہ گورنمنٹ کتنی سیریس ہے کہ یہ اکانومی کو سٹیبلائز کیا. ساری چیزیں پاکستان تحریک انصاف نے بھی کی تھی, نہیں, لیکن آخری سال میں نہیں. آخری سال میں دیکھیں گورنمنٹ کے آخری سال تو آپ نے ان کو دیا ہی نہیں نا, آپ لوگوں نے ان کو ریپلیس کر دیا, تو وہ آپ کی ذمہ داری بن گئی. یہ اس میں کوئی وہ تو نہیں ہے نا کہ نہیں, دیکھیں فرق ہے. PTI جاری تھی, اس کو پتا ہے وہ جاری ہے, اس نے کیا اکنامک ڈیسیجن لیے, ہمیں پتا ہے ہم جا رہے ہیں, ہم نے کیا اکنامک ڈیسیجن لیے. تو ہمیں یہ بریدر ملا نہیں, ہم نے لیا. نمبر 2, دیکھیں ریفارمز یا اسٹرکچرل ریفارمز یا بڑی ریفارمز, چاہے وہ ٹیکس کی ہوں اور چیزوں کی ہوں, وہ آخری 6 مہینوں میں یا سال میں نہیں ہوتی. وہ حکومت جو اگلی حکومت جو بھی نئی گورنمنٹ آتی ہے الیکشن لڑنے کے بعد, وہ ریفارمز کا جو پیریڈ ہوتا ہے وہ پہلا 1-1.5 سال ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں وہ ایک ایسا ٹائم ہوتا ہے کہ آپ اپنے ریفارم ایجنڈا کو لانچ کر سکتے ہیں, انپاپولر فیصلے کر سکتے ہیں, اور پھر ان کا جو فروٹ ہے وہ آپ کو 4-5 سال میں جا کے مل سکتا ہے کہ اس کا رزلٹ آنا شروع ہو جائے. تو یہ گورنمنٹ جس نے آخری سال انپاپولر فیصلے کیے اکانومی کو سٹیبلائز کرنے کے لیے, میں سمجھتا ہوں کہ وہ یہ رسپانسبلٹی اس نے دکھائی کہ اگر اس کو حکومت ملے گی PMLN کو اگلی دفعہ, تو ہم یہی فیصلے, جو سخت فیصلے, انپاپولر فیصلے, وہ ہم اپنے پہلے 1.5 سال میں کر سکتے ہیں. اور دیکھیں ہمارا ایک ریکارڈ ہے 2013 کے 18 کا, جہاں ہمیں ایک ایسی حکومت ملی تھی جب اس ملک میں 2200 سے 2400 بم پھٹتا تھا ایک سال کے اندر, بجلی نہیں تھی, گیس نہیں تھی, کوئی فورنر اس ملک میں قدم نہیں رکھتا تھا. تو ہم لوگوں نے اس کو بھی ٹرن اراؤنڈ کیا. تو آئی ایم شیور کہ وی ول بی ایبل ٹو ڈو اٹ اگر ہمیں موقع ملا, اور ہم اس پہ کام کر رہے ہیں ریفارمز کے اوپر. صحیح, ابھی آئی ہیو ٹو ٹیک اے بریک ہے. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک, سے واپس آئیں گے اپنے مہمانوں سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, ہم گفتگو کر رہے ہیں عزیر یونس صاحب سے اور رانا احسان صاحب سے, اور ہم بات کریں IMF پروگرام کے حوالے سے. عزیر صاحب, ہم لوگوں کے لیے آپ ہی کچھ روشنی ڈال دیں کہ اب آنے والے دنوں میں جتنے دن یہ رہی کیئر ٹیکر گورنمنٹ, obviously 3 مہینے کا پیریڈ ہے, بٹ کیونکہ اسٹینڈ بائی اگریمنٹ 9 کا ہے اور 2 اور قسطیں آنی ہے, تو
what should the people be prepared for? हमें क्या आगे आने वाले दिनों में क्या हम टैक्सेस जो हमारी सैलरीज के ऊपर टैक्सेस हैं उनमें हम कोई इजाफा देख सकते हैं, या जैसे बार बार जिक्र किया राणा साहब ने भी पेट्रोल की कीमत में कोई फर्क पड़ेगा, कोई टैक्स वहाँ बढ़ेगा, बिजली की कीमत में इजाफा तो अभी भी अनाउंस हो गया है, इज देयर समथिंग मोर डाउन द लाइन? हम लोग क्या एक्सपेक्ट करें जब इलेक्शन ईयरिंग हो रही होगी, और कौन से ऐसे फैसले हैं जो केयरटेकर गवर्नमेंट करेगी? जी, केयरटेकर गवर्नमेंट एज सच कोई नए टैक्सेस तो मैं नहीं समझता लगाएगी। गालिबन इस वक्त पीडीएल 55 रुपए लीटर है, आई थिंक वो 60 तक जाएगा इफ आई एम नॉट मिस्टेकन। तो उसमें थोड़ा इजाफा होगा विच विल देन बी एडजस्टेड एक्सचेंज रेट के हिसाब से, पेट्रोलियम प्राइसेस और इंटरनेशनल प्राइसेस के हिसाब से एडजस्टमेंट होगी। एनर्जी के अंदर ऑब्वियसली टैरिफ एडजस्टमेंट्स की गुंजाइश मौजूद है अभी, तो वो एक पास थ्रू इफेक्ट हो सकता है जो केयरटेकर स्टेप्स ले। एंड देन फाइनली आरिफा, इसके अंदर जो एक की चीज आईएमएफ ने कही है, पॉइंट नंबर 2, वो कहते हैं कि रिटर्न टू अ मार्केट डिटरमिन्ड एक्सचेंज रेट, यानी कि जो पहला मुआहदा हुआ था पीटीआई के दौर में, मेरे ख्याल में बिल्कुल ठीक डिसीजन था उस हुकूमत का कि मार्केट के ऊपर छोड़ दें रुपए की कदर। तो वो पिछले 9 महीनों में हमने देखा कि हुकूमत इंटरवीन करती रही, डार साहब कहते रहे 200 से नीचे चले जाएगा वगैरह वगैरह। तो केयरटेकर मुझे लगता है कि उसके अंदर अगर उन्हें लगा कि गुंजाइश मौजूद है मार्केट के ऊपर रुपए की कदर छोड़ने की, तो आपको शायद वो होता हुआ नजर आए और ज्यादा। एंड फाइनली इसके अंदर फ्रॉम बिजनेस परस्पेक्टिव कि उन्होंने ये भी कहा है कि देयर शुड बी एन अप्रोप्रिएटली टाइट मॉनेटरी पॉलिसी। तो क्योंकि हमने देखा है कि स्टेट बैंक, मेरे नज़दीक एटलीस्ट ये मेरा ओपिनियन है कि वो बिहाइंड द कर्व रही है इन टर्म्स ऑफ रेजिंग रेट्स, क्योंकि एक सियासी प्रेशर भी एग्जर्ट होता हुआ हमें नजर आया। और आईएमएफ प्रोग्राम के रिजम्पशन से पहले एक इमरजेंसी मीटिंग में 100 बेसिस पॉइंट्स इंक्रीज की गई शरह सूद। तो हो सकता है कि उसके अंदर भी थोड़ी और टाइटनिंग हमें नजर आए, जो कि फिर बिजनेस एंड देन पास थ्रू अनएम्प्लॉयमेंट उसका एक इफेक्ट होता है, वो नजर आए हमें। बिल्कुल सही जी। राणा साहब, सर अब क्योंकि जैसे आपने खुद भी जिक्र किया, वजीर आजम साहब भी कह चुके हैं कि 14 अगस्त को अब आप लोगों की तो जिम्मेदारियां हो रही हैं पूरी, उसके बाद आप लोग इलेक्शंस के साथ मसरूफ हो जाएंगे। सर ये बताइएगा कि अब अगर आप लोगों की जमात ने फैसला किया है इलेक्शंस, अगर आप जीते, हुकूमत में अगर आप वापस आए, तो क्या आपके फाइनेंस मिनिस्टर डार साहब ही होंगे? देखें, ये तो जो प्राइम मिनिस्टर, जो भी पार्टी, अगर हम लोग जीते मेजॉरिटी के साथ, तो जो प्राइम मिनिस्टर बनेंगे तो वो कैबिनेट को फॉर्म करेंगे। और मेरे ख्याल से ये जो राइट है बनेंगे, नवाज शरीफ साहब भी हो सकते हैं और शहबाज शरीफ साहब भी हो सकते हैं। ये तो अभी इस पे फैसला होना है, लेकिन मेरे ख्याल से पीएमएलएन के जो वर्कर्स हैं उनकी ख्वाहिश होगी कि नवाज शरीफ जो हैं वो चौथी बार वजीर आजम बने, तो वो सिलेक्ट करेंगे कि फाइनेंस मिनिस्टर कौन होंगे, और ये उनका राइट होगा। बिल्कुल सही। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त। नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे कुरम एजेंसी की। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम बात करेंगे ज़िला कुर्रम का, जहां मुख्तलिफ इलाकों में जो 2 कबाइल हैं उनके दरमियान काफ़ी तनाव रहा, टेंशन्स रहीं, और इतनी लड़ाई हुई कि मुतअद्दिद लोग जो थे वो जान अपनी खो बैठे। अब ताज़ा तरीन इतलात ये आई हैं कि यहाँ जो है वो झगड़े को ख़त्म करवा दिया गया है, मुज़ाकरात हुए हैं, और अब हुकूमत की मुकर्रर करदा लैंड कमीशन जो है उसको इस पे अग्रीमेंट हो गया है कि वो इस मसले का हल ढूंढेगी। जो कमिश्नर हैं वहाँ के, उन्होंने ये नेगोशिएशंस, मुज़ाकरात करवाए इन कबाइल के दरमियान, और वहाँ ये फ़ैसला हुआ कि अब इस तनाज़े को हल किया जाएगा। डॉन अखबार में रिपोर्ट आई कि दोनों जो साइड्स हैं वो मान गई हैं इस बात पे। इशू ये है कि इतना मसला रहा इस तनाज़े का पिछले दिनों में कि वहाँ फायरिंग होती रही काफ़ी दिनों के लिए,
और ओवरऑल कहा जा रहा है कि 13 जो लोग हैं वो हलाक हुए हैं इस सारे मामले पे। इस इशू पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद जावेद हुसैन साहब, नुमाइंदा हैं डॉन न्यूज़पेपर कुरम। वेलकम टू द शो सर। जी जावेद साहब, पहले तो ज़रा मुख्तसर बताइएगा हमें कि ये मसला क्या था, और अगर इतना पुराना मसला था तो इस वक्त ये क्यों फिर से इतना एग्रेवेट हो गया कि फायरिंग का तबादला हुआ और इतने लोग हलाक हो गए, काफी दिन चलता रहा ये। जी बिल्कुल, 7 दिनों से जिले कुरम में मुख्तलिफ मकामात पे जलसे जारी थे। मैं ये बताता चलूँ कि असल में वाक़या पारसिनार के नवाही गांव बुशरा में पेश आया कि जमीन के तनाज़े पे 2 खानदानों के बीच लड़ाई पहले जारी थी, उसके बाद जंग बंदी हो गई। उसके बाद इस तनाज़े ने फिर वाराना वो इख्तियार कर लिया कि जिले कुरम के 5 मुख्तलिफ जगहों पे झड़पें शुरू हो गई। 7 रोजा झड़पों में जहां 13 अफराद जाम बहक 100 के करीब जख्मी हो गए, वहां मामलाती जिंदगी भी बुरी तरह मुतासिर रही। स्कूल, तालीमी इदारे बंद रहे, तमाम आमद-ओ-रफ्त के रास्ते बंद रहे, सरकारी दफातर बंद रहे। और तो सर फिर ये बताएं कि इतने दिन के बाद फिर फाइनली किस तरह मुज़ाकरात शुरू किए? कोहाट कमिश्नर के थ्रू एक जरगा जिले उरुगजई और कोहाट के अमायदीन कबायली रहनुमा मिलके 2 दिन पहले जिले कुरम सफेद झंडों के साथ पहुंच गए। तो उन्होंने मुज़ाकरात शुरू किए। पहले सदे में मुज़ाकरात हुई, फिर पारा चिनार में। कल 3 जगहों पे जंगबंदी में वो कामयाब रहे, और आज जो 2 जगह रहते थे वहां भी जंग बंदी में कामयाब रहे। तो आज उन्होंने बाकायदा ऐलान किया और माहिदा एक दस्तखत किया कि जंगबंदी हो गई और 1 साल के लिए अमन तीगा, जो पश्तो में माहिदा भी आप उसको कह सकते हैं, कि ये तय पाया कि 1 साल आमद-ओ-रफ्त के रास्ते महफूज होंगे और एक दूसरे पे फायरिंग नहीं होगी। जिसने भी ये फायरिंग की तो उससे मसला कैसे हल करेंगे? जो जमीन के ऊपर तनाजा है वो एग्जैक्टली है क्या, और उसको अब हल उसको किस तरह करना है? ये कोई नया मसला नहीं है। जिले कुरम में इस तरह काफी जमीनी तनाजात है, और ऑलरेडी KPK हुकूमत और ओवरसीज मिनिस्टर साजिद तूरी के कोशिशों से यहाँ पे एक कमीशन तश्कील दिया है, जो ऑलरेडी उसने काम शुरू किया है। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि इस झड़पों का मकसद कमीशन को खराब करना था। तो यानी कि आप ये कह रहे हैं कि कमीशन जो है वो पहले बन गया था और ये झड़पें जो हैं वो बाद में शुरू हुई हैं? जी बिल्कुल, कमीशन अपना काम जारी था कि दरमियान में ये झड़पें शुरू हो गई। और ये जो आपने बात की कि इस कमीशन को खराब करने के लिए ये झड़पें हुई, ये जरा समझाएं। जी बिल्कुल, जाहिद तूरी एक जवान रहनुमा है पारसिनार के। उन्होंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि कमीशन को खराब करने के लिए, और इलाके में जो काफी अरसे से अमन है, यहाँ पे लोग काफी अमन से जिंदगी गुजार रहे थे, लेकिन कुछ लोगों को ये हजम नहीं हो रहा था, और इलाके के अमन पिछले 7 दिनों से काफी खराब है और मामलाती जिंदगी बिल्कुल मफलूज होकर रह गई है। और सर अब आगे ये कैसे गारंटी होगी कि ये दोबारा झड़पें ना हो? जैसे अगर वो एक दफे इल्जाम कोई लगा रहा है कि ये मसला कमीशन को खराब करने के लिए किया गया, तो आगे क्या गारंटी है कि ये दोबारा नहीं होगा? कुछ हुकूमत को भी हरकत में आना होगा, और कमीशन को जारी रखना भी हुकूमत के लिए एक नया टास्क है। पुरअमन ये कमीशन जारी रखना, और कबायली जो रवायात है उनको भी बरकरार रखना है। और जो आज दस्तखत हुई है, और कबायली रवायात है जो दूसरी इलाके के लोग या पश्तून आते हैं तो उनका कदर के निगाह से देखते हैं। तो उम्मीद ही रखी जाती है कि हुकूमत भी अब सीरियस अंदाज में है, और जिले इंतजाम को भी पता चल गया कि अगर हम कमीशन और दूसरी चीजों को वो ना करे तो इलाके के अमन को भी नुकसान हो जाएगा। तो अगर बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन, आज के लिए वी विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।